بلين ما لايا هو فيتنس كي هوم ديليفري لايف لونج يوغا مات جو هي ثيك كوشن اور نون سليب تو اس پر سٹریچ کرو یوگا کرو ورک آؤٹ کرو اور جب باجو والے پولیس انکل آئیں تب اس پر چلس کرنا کرو تو مسٹر لیزی اب گھر سے فائٹ لیزی